जो हो चुका है जो होगा हुजूर जानते हैं जो हो चुका है जो होगा हुजूर हुजूर जानते हैं तेरी अता से खुदाया हुजूर जानते हैं तेरी अता से खुदाया हुजूर जानते हैं जो हो चुका है जो होगा हुजूर जानते हैं। वहाबियों का अकीदा वो गैब दान नहीं वहाबियों का अकीदा वो गैब दान नहीं उस सहाबियों का अकीदा हुजूर जानते हैं सहाबियों खुदा को देखा गए बोल बता क्या देखा गए ओ तुझे भी कहना पड़ेगा हुजूर जानते हैं तुझे भी कहना पड़ेगा हुजूर जा कुंजियां खजानों की उन्हीं के हाथ में है कुंजियां खजानों की के किसको देना है कितना हुजूर जानते हैं के किसको दे है कितना हुजूर जानते हैं वो मोमिनों की तो जानों से भी करीब हुए वो करीब हुए कहां से किसने पुकारा हुजूर जानते हैं कहां से किसने पुकारा हुजूर जानते हैं और इसीलिए तो मैं भी तो अकीदा बयान कर रहा हूं तरतीब के साथ
جو شاہ صاحب نے تقریر کی نا وہ ترتیب کی بات تھی نا, تو یہ ترتیب سنو ترتیب کہ اسی لیے تو سلایا گے اپنے پہلوں میں کہ یار غار کا رتبہ حضور جا حضور جانتے ہیں. عمر نے تن سے جدا کر دیا تھا سر جس کا, عمر نے جس کا وہ اپنا ہے کہ پرایا حضور جانتے گئے, وہ اپنا ہے کہ پرایا حضور جانتے ہیں. اور کیا آقا فرماتے ہیں میرے بعد اگر کوئی نبی ہوتا تو عمر ہوتے, لیکن میرے بعد کوئی نبی نہیں, میں آخری نبی ہوں. یہ آقا کا فرمان سنو. فاروق اعظم ان کا مزاج ہی ایسا تھا, اور جس گلی سے جاتے شیطان رستہ بدل لیتا. فاروق اعظم دریائے نیل جو بند ہو گیا تھا, اور وہاں کی روایت یہ تھی کہ کوئی نوجوان دوشیزہ اس کی بھیڑ چڑھائی جاتی تھی. جب مسلمانوں کی حکومت قائم ہوئی تو وہی دریائے نیل سوکھ گئی, تو وہاں کے امیر نے خط بھیجا سید فاروق اعظم کی بارگاہ میں, یہاں کا یہ دستور ہے تو میں کیا کروں. تو فاروق اعظم نے جواب دیا اور ساتھ میں ایک خط اور دیا وہ دریائے نیل کے لیے, اس میں ڈال دینا دریائے نیل کے نام خط تھا جس کا مضمون کچھ یوں تھا کہ اے دریائے نیل اگر تو اپنی مرضی سے بہتا ہے تو ہمیں تمہاری کوئی ضرورت نہیں, ہمیں تیری کوئی ضرورت نہیں, کیونکہ اللہ کے حکم سے بہتا ہے تو عمر تجھے حکم دیتا ہے کہ بہ جا جاری ہو جا, اور ایسا جاری ہوا آج تک کچھ نہیں. فاروق اعظم کی شان, فاروق اعظم کا مزاج کیسا سنو. نبی کا فیصلہ نہ مان کر وہ جا سے گیا, ارے مزاج عمر کا ہے کیسا حضور جانتے ہیں, ہاں مزاج عمر کا ہے کیسا حضور جانتے ہیں. شعر پڑھتا ہوں اور ساتھ میں دعا بھی کرتا ہوں, اپنے لیے بالخصوص کرتا ہوں اور تمام بھائیوں کے لیے کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ اس ذات پاک کے صدقے میں ہم تمام کو ایک با حیا مسلمان بنائے, ہمیں حیا کی دولت عطا فرمائے, بے غیرتی سے اللہ تعالیٰ ہمیں محفوظ رکھے, اللہ تعالیٰ ہمارے حال پر کرم فرمائے. یہ ایک ایسی دعا ہے اللہ تعالیٰ ہمارے حق میں قبول کر لے, جو یہ جس کے حق میں قبول ہو گئی نا وہ اس کے بارے نہیں آ رہے. خدا کی قسم حیا کیا ہے, وہی ہے پیکرِ شرم و حیا غنور مقام ان کی حیا کا حضور جانتے گئے, مقام ان کی حیا کا حضور جانتے گئے. اور مولا علی کوئی ہستی تاریخ میں ایک ہستی بتا دو, کوئی تاریخ میں ایک ہستی ایسی بتا دو
جو ایسی ہو وہ خود شہید ہیں بیٹے نواسے پوتے شہید وہ خود شہید ہیں بیٹے نواسے پوتے شہید علی کی شان یگانا حضور جانتے گئے علی کی شان یگانا حضور جانتے گئے علی کی شان یگانا حضور جانتے ہیں ہے جس کے مولا حضور اس کے ہیں علی مولا ہے جس کے علی اس کے ہیں علی مولا ابو تراب کا رتبہ حضور جانتے گئے بولو ابو تراب کا رتبہ شان فاطمہ زہرا حضور جانتے پاک شان فاطمہ زہرا حضور جانتے گئے کہ شان فاطمہ زہرا حضور جانتے گئے جنا میں کون ہے سردار جنا میں کون ہے سردار نوجوانوں کے حسن حسین کے نانا حضور جانتے گئے حسن حسین کے نانا حضور جانتے گئے نانا حضور جانتے گئے حسن حسین کے نانا حضور جانتے گئے محب نے راز کی بات اس طرح حبیب سے کی اس طرح کیوں کی اس لیے کہ راز کی بات ہے اگر اس طرح نہ کرتے تو راز کا راز کی بات راز میں ہوتی ہے سمجھانے کے لیے ہمارے گھر کے اندر ہم سیٹنگ کرتے ہیں بچوں کے ساتھ یا گھر والوں کے ساتھ کہ اگر یہ کہوں تو مطلب یہ جس میں اپنی مثال دیتا ہوں میرے بڑے بھائی کی آواز فون پہ مجھ سے بہت ملتی ہے تو جب گھر میں وہ فون کرتے ہیں نوازوں کا تو گھر والے سمجھنے میں دقت ہوتی ہے کہ میں ہوں یا وہ ہے
तो मैंने वो सेटिंग की हुई है, वो बताऊंगा नहीं, वो कोड वर्ड है, वो मैं फोन करके वो कोड वर्ड बोलता हूं तो समझाते कि मैं हूं। तो कुछ बातें राज की होती है, तो राज की बात राज में होती है। अब सुनो, मुखिब ने राज की बात इस तरह हबीब से की, मुकद्दयात का माना हुजूर जानते हैं, मुकद्दयात का माना हुजूर जानते हैं। जिब्रील भी नहीं जानते, जिब्रील को हुक्म होता, जिब्रील जाके अलिफ लाम मीम, जिब्रील आते अर्ज करते अलिफ हु, कहते फहीम तू। मुखिब ने राज की बात इस तरह हबीब से की, मुकद्दयात का माना हुजूर जा بدر کا نقشہ حضور جانتے گئے، کہ جنگ بدر کا نقشہ حضور جانتے گئے۔ قمر کو توڑنے، سورج کو موڑنے، حجر سے کلمہ پڑھانا حضور جانتے ہیں، حجر سے کلمہ پڑھانا حضور جانتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے پوچھا موسیٰ علیہ السلام سے، پوچھا اے موسیٰ آپ کے دہنے ہاتھ میں کیا؟ موسیٰ علیہ السلام سے اللہ نے پوچھا، قرآن موجود ہے، کہ آپ کے داہنے ہاتھ میں کیا ہے؟ تو موسیٰ علیہ السلام نے ایک بڑا لمبا جواب دیا، سوال اتنا ہی تھا کہ ہے کیا، یہ نہیں پوچھا تھا کرتے کیا اس سے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، اس میں نقطہ بیان کر رہے ہیں کہ جتنی دیر بات کروں گا ایک کلام کی لذت تو ملتی رہے گی، جتنی دیر محبوب سے بات کروں گا محبوب دیکھے گا سمجھانے کے لیے۔ بڑے واقعات ہیں، جنگ خیبر میں بھی حضور نے ایک دراز گوش ایک گدے سے پوچھ لیا تھا، ما اسمک، تیرا نام کیا ہے، بس اتنا پوچھا تھا، بس اتنا پوچھا نام کیا ہے، اس نے نام بھی بتایا، اپنا خاندان بھی بتایا، اپنے آبا و اجداد کا ذکر بھی کیا، اور یہ بھی بتا دیا کہ حضور میں آخری ہوں، سبحان اللہ، پر میں کہاں تھا، مجھ پر کون بیٹھتا تھا، میں کس کو اٹھا دیتا تھا، ساری تفصیل۔ آقا نے تو اتنا ہی پوچھا تھا نام کیا ہے۔ سبحان اللہ، او بھائی، عاشق تو بس چاہتا ہے کہیں بس اجازت ملے، سبحان اللہ، کوئی اجازت مل جائے بات کرنے کی، جب تک بات کروں گا محبوب دیکھے گا تو صحیح۔ حضور مفتی آدم ان کہتے ہیں، وہ کہتے نہ کہتے کچھ، وہ کرتے نہ کرتے کچھ، اے کاش وہ سن لیتے مجھ سے میرا افسانہ۔ تو کچھ باتیں ہوتی ہیں، اب اس بات کو سنو، رجب کا مہینہ، کون سا مہینہ؟ معراج کا مہینہ،
27 آنے والی ہے, 27 آنے والی ہے, سنو. ملے تھے راغ میں نو بار کس لیے موسیٰ, ملے تھے راغ میں نو بار کس لیے موسیٰ, دیدے حق کا بہانہ حضور جانتے, ہاں یہ دیدے حق کا بہانہ حضور جانتے گئے. کتنا فاصلہ تھا اللہ اور اللہ نے اپنے محبوب کو جب بلایا, اور او ادنا کی رفعت نصیب فرمائی. او ادنا کیا ہے؟ ہماری عقل وہاں نہیں پہنچ سکتی. کتنا فاصلہ تھا, کیا کیفیت تھی, ہماری عقل وہاں نہیں پہنچ سکتی. ہم اتنا جانتے ہیں کہ اللہ نے اپنے محبوب کو جلوہ دکھایا, پر محبوب نے ماتھے کی آنکھوں سے بیداری, اللہ کا جلوہ دیکھا. کتنے قریب ہوئے؟ قرآن کہتا ہے ثم دنا فتدلا فکان قاب قوسین او ادنا کیا ہے؟ اور دوسری بات یہ ہے کہ اللہ نے محبوب سے کیا کلام فرمایا, محبوب نے کیا سنا. یہاں پر امام کہتے ہیں کہ زبان کو انتظار گفتن تو گوش کو حسرت شنیدن, وہاں جو کہنا تھا کہہ لیا تھا, جو بات سننی تھی سن چکے تھے. کیا کہا امام؟ کہتے ہیں گنچے ماں اوحا کے جو چٹخے دنا کے باغ میں, بلبلے سدرا تک اس کی بو سے بھی محرم نہیں, کوئی نہیں جانتا. کیا بات ہوئی, کتنا فاصلہ تھا. اس پر ایک شعر ہے, وہ کتنا فاصلہ تھا کلام تھا کیسا, اودنا اور فاوحا حضور جا شیر پڑھتا ہوں عاشقوں کے لیے, عاشقوں کے لیے, عام عوام کے لیے. مدینہ جانا ہے, مدینہ پاک سب کو جانا ہے. اس سال تو بھائی پتہ چلا ہے کہ ویزے بھی بہت کم دے رہے, اس سال تو کہہ رہے کوٹا کم کر دیا, لیکن جب محبوب بلا لینا تو کسی کے باپ کی طاقت نہیں روک لے. یہ بات ٹھیک ہے, کس کس کو جانا ہے مدینہ منورہ؟ جس نے مدینے جانا کر لو تیاریاں, جس نے مدینے جانا کر لو تیاریاں. میں نے جب کہا, میں جب پوچھا کہ کس کس کو جانا ہے مدینہ, تقریباً سب نے ہاتھ اٹھائے. ان میں ان لوگوں نے زیادہ ہاتھ اٹھائے جن کے پاس زر نہیں, جن کے پاس اسباب نہیں, ظاہری اسباب نہیں, انہوں نے بھی اٹھا لیا. انہوں نے اٹھا لیا نا, کیونکہ یہ جانتے ہیں کیا نہیں گئے زادے سفر پاس جن غلاموں کے, انہیں بھی در پہ بلانا حضور جا. اس کلام کا مقطع یہ میں نے اپنے جسے کم علم شخص کے لیے لکھا ہے,
اور یاد رکھنا بھائیو، بحث مباحثے میں پڑھنا ان لوگوں کے لیے جائز نہیں ہے کہ جس کے پاس علم نہ ہو. جو خود علم نہیں رکھتا اتنا کہ کسی سے بحث کر سکے، تو اس کو یہ جائز نہیں ہے کہ کسی کے ساتھ وہ بحث کرے، یہ منع ہے. ٹھیک ہے، عام لوگوں کے لیے یہ جائز نہیں ہے کسی مسئلے پر کسی سے علمی بحث کرے، اگر نہیں ہے علم تو یہ جائز نہیں ہے. اب جب ہم لوگوں کے لیے جائز نہیں ہے، کم علم لوگ ہیں، تو ہمارے لیے یہ جائز ضرور ہے جو میں کہنے جا رہا ہوں. ہم لوگوں کے لیے یہ ضرور جائز ہے جو میں کہوں گا، اور آپ لوگوں کو بھی یہ کہوں گا کہ بس اس کو اپنا لو، یہ جو کہنے جا رہا ہوں نا اس کو اپنا لو، بحث نہ کرو. جب کوئی بحث کرنے آئے تو اس کو یہ پڑھو، خدا کی جانے عبید کو ہے پتا کیا کیا، ہمیں پتا ہے بس اتنا حضور جانتے ہیں، ہمیں پتا ہے بس اتنا حضور جانتے ہیں. جی بھائیو، اب کوئی آ کر پوچھے بحث کرے آپ سے، بتاؤ بھائی کیا علم تھا، کتنا علم تھا، کتنے جانتے تھے حضور، تو کیا کہو گے؟ ہمیں پتا ہے بس اتنا